वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के आलमी रहनुमाओं से राबिते। ईरानी सदर से टेलीफोनिक राबिता। ईरान के खिलाफ इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत का। पाकिस्तान ईरानी हुकूमत और अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती के साथ खड़ा है। इसराइली हमले ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का इसराइल की बिला जवाब जारियत और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरान की खुद मुख्तारी के खिलाफ वर्जी पर इसराइल की शदीद मजम्मत। इलाकाई और आलमी अमन को खतरात में डालने पर इसराइल पर तनकीद की। आलमी बरादरी से इसराइली जारियत रोकने का मुतालबा किया। इसराइल का एक बार फिर ईरान पर हमला। इसराइली एयरफोर्स को मुकम्मल आज़ादी दे दी। तेहरान में हमले के दौरान 2 ईरानी जनरल्स, 3 जोहरी साइंसदान समेत 60 शहीद। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक इसराइली फिजाई हमला तेहरान के मसरूफ और गुंजान आबाद इलाके में हुआ। रेस्क्यू इदारे मौके पर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। मुतअद्दिद अफराद के मलबे तले दबे रहने की भी इत्तलात। ईरान का इसराइल पर भरपूर जवाबी हमला। तेल अवीव, हैफा, मकबूजा बैतुल मक़दस पर मिसाइल बरसा दिए। इसराइल की डिफेंस मिनिस्ट्री के हेड ऑफिस के बाहर धमाका। सयोनी रियासत का जोहरी तहकीकी मरकज भी निशाना बनाया गया। ईरान अब तक 200 से ज़ायद मिसाइल दाग चुका। ईरान ने इसराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई को वादा सादिक सोइम का नाम दे दिया। ईरानी मिसाइलों की इसराइल के बेशतर मकामात पर तबाही। ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम तबाह। 2 इसराइली तैयारे भी मार गिराए। सयोनी खातून पायलट को गिरफ्तार कर लिया। हमले में 44 अफराद जख्मी, 1 शख्स हलाक होने की इत्तला। इसराइल का वहशियाना रवैया। ईरान ने अमेरिका के साथ इतवार को शेड्यूल मुज़ाकरात में शमूलियत न करने का फैसला कर लिया। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक इसराइली हमलों के दौरान अमेरिका के साथ मुज़ाकरात बेमानी हैं। मुज़ाकरात जारी रखने का कोई फ़ायदा नहीं। जोहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक़ ईरान अमेरिका मुज़ाकरात इतवार को ओमान में शेड्यूल थे। इसराइल और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी। इसराइल को भागने नहीं देंगे, मफलूज करके दम लेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई का 2 टोक ऐलान। कहा, इसराइल का जुर्म नाकाबिले माफ़ी है। सेहूनी दुश्मन पर कारी ज़र्ब लगाई जाएगी। ताकत की ज़बान के सिवा किसी और ज़बान में इसराइल से बात मुमकिन नहीं। अपनी दिफाई सरहदों की हिफाजत के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। आइंदा भी भरपूर ताकत के साथ जवाब दिया जाएगा। ईरान के इसराइल पर ताबड़तोड़ हमले। इसराइली सिक्योरिटी एहलकारों ने अमरीकी सहाफ़ी को कवरेज से रोक दिया। अमरीकी सहाफ़ी को ईरान के मिसाइल हमले की तेल अवीव में कवरेज के दौरान रोका गया। सहाफ़ी ईरान की जानिब से किए गए हमले के बाद मुतासरा इलाके की बराह रास्त कवरेज करने के लिए पहुंचा। इसराइली सिक्योरिटी एहलकारों ने सहाफ़ी को लाइव कवरेज में हमले होने वाले नुकसानात दिखाने से रोक दिया। ईरान इसराइल जंग के बायस अमरीकी सदर के आलमी रहनुमाओं से राबिते। अमरीका सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वली अहद के दरमियान राबिता हुआ। दोनों रहनुमाओं का मशरक़ वस्ती में कशीदगी कम करने पर इत्तफाक। अमीर कतर ने भी अमरीकी सदर से राबिता किया। मशरक़ वस्ती में जंग रुकवाने में किरदार अदा करने का मुतालबा। फ़िलिस्तीनी और कतरी वज़ीर आज़म ने भी सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबिता किया। मशरक़ वस्ती की बिगड़ती सूरत हाल पर बातचीत। ईरान और इसराइल के दरमियान बढ़ती कशीदगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बेनतीजा खत्म हो गया। अमरीका, ईरान और दीगर ममालिक के नुमाइंदों ने पोजीशन वाज़ेह की। आलमी इदारा कोई मुतफ़िक़ा लाहेअमल इख्तियार करने में नाकाम रहा। ईरानी मंदूब आमिर सईद की सलामती कौंसिल में इसराइली हमले की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। कहा कि ईरान की खुद मुख्तारी पर हमला करके जनेवा कन्वेंशन और आलमी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी की है। ईरान ने अमरीकी शहरियों, अड्डों या दीगर बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया तो संगीन नताइज बरामद होंगे। अमरीका ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल
میں خبردار کر دیا، کہا کہ اسرائیل کا ایران پر حملہ اپنے دفاع کے لیے ضروری ہے، ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہ کر سکے، اس کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔ ایرانی قیادت کا اس وقت مذاکرات کرنا دانشمندانہ۔ امریکہ کو اسرائیل حملوں کی اطلاع پہلے سے دی تھی، لیکن امریکہ حملوں میں ملوث نہیں۔ ایران کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت اپنے دفاع کا حق حاصل ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کی ایران پر حملوں کی سخت مذمت۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران پر حملے ہونے والے اجلاس میں خطاب میں عاصم افتخار نے کہا، اسرائیل نے ایران پر اس وقت حملہ کیا جب امن مذاکرات کی امید بنتی تھی۔ حملہ نہ صرف ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی بلکہ عالمی سفارتکاری کی توہین ہے۔ اقوام متحدہ میں چین کے سفیر کی ایران پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت۔ سلامتی کونسل میں خطاب کے دوران چین کے سفیر کوانگ کانگ نے کہا کہ خطے میں کشیدگی بڑھانا کسی کے مفاد میں نہیں، اسرائیل کو حملے روکنے چاہیے۔ ایران کی جوہری تنصیبات بھی نقصان پہنچائی گئیں، ایران کے پرامن جوہری ٹیکنالوجی کے استعمال کے حق کا احترام کیا جانا چاہیے۔ امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے ایران پر اسرائیل حملے کو غیر قانونی قرار دے دیا، کہا امریکہ کو اسرائیل کی ایک اور جنگ میں گھسیٹنا نہیں چاہیے۔ ایران کے نیوکلیئر پاور پروگرام مذاکرات اتوار کو طے تھے۔ نیتن یاہو نے جنگ بندی کے سب سے بڑے مذاکرات کار کو مار دیا، امریکہ کی سفارتکاری کو نیچا دکھایا۔ نیتن یاہو نے ہزاروں شہریوں کی جانوں کو خطرے میں ڈالا۔ بھارت کو ایک بار پھر سکی کا سامنا۔ بھارت کی فیڈف گرے لسٹ میں پاکستان کو شامل کرانے کی کوشش ناکام۔ فیڈف اجلاس میں پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنے کے بجائے رپورٹنگ میں رکھنے کا فیصلہ۔ بھارت کے سفارتی وفد کی جانب سے پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی۔ چین نے فیڈف اجلاس میں پاکستان کے حق میں واضح موقف اختیار کیا اور ریلیف کی حمایت کی۔ فیڈف اجلاس میں ترکی اور جاپان کی جانب سے بھی پاکستان کی مکمل حمایت کی گئی۔ پاکستان امن کا خواہاں ہے، تسویہ طلب مسائل کا حل سفارتکاری اور مذاکرات سے ممکن ہے۔ پاکستانی سفارتی وفد کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری کی برسلز میں پریس کانفرنس کا مسئلہ کشمیر اور دہشت گردی کا کوئی فوجی حل نہیں ہے، بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ دو ایٹمی طاقتیں ہونے کے باعث پاک بھارت کشیدگی تیزی سے بڑھی۔ بھارت نے پہلگام واقعے پر شفاف تحقیقات کی پاکستانی پیشکش کو مسترد کیا۔ بھارت ہر بار بات چیت اور مذاکرات سے راہ فرار اختیار کرتا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ فلسطینی عوام کو فراہم کی جانے والی امداد کی صورتحال کا جائزہ۔ اسحاق ڈار کا فلسطینی عوام کے لیے امداد کی فراہمی اور فلسطینی طلباء کے لیے تعلیمی معاونت بڑھانے پر زور۔ غزہ اور مغربی کنارے پر بگڑتی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ فلسطین کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل اخلاقی، سیاسی، سفارتی حمایت کا اعادہ۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھارتی پائلٹ ابھینندن کی واپسی کو پاکستان کا سرنڈر قرار دیا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ 2019 میں بھی ابھینندن کو بھارت واپس بھیجنا پاکستان کا سرنڈر تھا۔ انہوں نے کہا کہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ نے اس وقت کے وزیر اعظم سے مل کر سرنڈر کرنے کا فیصلہ کیا اور ابھی ابھینندن کو 24 گھنٹے میں واپس بھیج کر پاک فضائیہ کی فتح کو شکست میں بدلا۔ اسرائیل کی شکست علاقائی امن اور توازن کے لیے ناگزیر ہو چکی۔ اسرائیل نہ صرف فلسطینیوں کی نسل کشی میں ملوث ہے بلکہ وہ بھارت کے پاکستان کے خلاف حملوں اور سازشوں میں بھی سہولت کاری کر رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما خواجہ سعد رفیق کا سخت موقف، کہتے ہیں کہ ایران کی جانب سے اسرائیل کو دی جانے والی مزاحمت حق بجانب ہے، پاکستان کو عالمی ضمیر کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت کرتے ہیں، ہم اپنے ایرانی بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔
بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو ہتھیار اسرائیل ساختہ تھے. بھارت پاکستان کو سنجیدہ حکمت عملی اپنانا ہوگی. OIC اجلاس بلانے کے لیے پاکستان اپنا کردار ادا کرے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ اگر سولر پینل پر 18% ٹیکس عائد کیا گیا تو پیپلز پارٹی بجٹ کو سپورٹ نہیں کرے گی. سولر پینلز پر ٹیکس کے خلاف ہیں. یہ تمام منصوبے درست نہیں تو پیپلز پارٹی وفاقی بجٹ کی حمایت نہیں کرے گی. پریس کانفرنس کے خطاب سے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ صوبے کو وفاق کے ذریعے نہیں چلایا جا سکتا. وفاق میں اتحادی نہیں ہیں. ہم نون لیگ کو نہیں وفاقی حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے تاریخ اور عوامی دوست بجٹ پیش کیا جو مشکل معاشی حالات کے باوجود عام آدمی کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کیا گیا. سینئر صوبائی وزیر شجیل انعام ممن نے کہا کہ بجٹ میں ایسے ترقیاتی منصوبے شامل کیے گئے جو روزگار کے مواقع پیدا کریں گے. MKM اب کراچی کے عوام کی حقیقی نمائندہ جماعت نہیں رہی. اس کی سیاست کا خاتمہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کر دیا. سندھ بھر میں امن و امان کی صورتحال پہلے سے بہتر ہو رہی. نان فائلرز کی نقد رقم نکالنے کی حد 50,000 روپے سے بڑھا کر 75,000 روپے کرنے کا فیصلہ کیا گیا. نئے مالی سال کے وفاقی بجٹ کے تحت نئی حد سے زیادہ رقم نکالنے پر 800 روپے کا ٹیکس لاگو ہوگا جبکہ اس سے پہلے 600 روپے کاٹے جاتے تھے. گزشتہ سال خیبر پختونخوا پر معاشی دباؤ بہت زیادہ تھا. وفاقی حکومت کی جانب سے ٹیکس وصولیوں میں کمی کی وجہ سے صوبے کو 90 ارب روپے کم ملے. خیبر پختونخوا کے مشیر خزانہ مزمل اسلم کی پوسٹ پر پریس کانفرنس کہا کہ خیبر پختونخوا کا سالانہ ترقیاتی بجٹ 153 ارب روپے تک بڑھایا گیا. اگلے مالی سال میں 810 ترقیاتی منصوبے شامل کیے گئے جن کی مجموعی لاگت 500 ارب روپے سے زائد ہے. نئے مالی سال میں کوئی نیا قرض نہیں لیا جا رہا. پولیو کی جانچ کے لیے ملک بھر سے مئی میں جمع کیے گئے 116 ماحولیاتی نمونوں میں سے 47 میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی. پولیو وائرس 34 اضلاع کے ماحولیاتی نمونوں میں پایا گیا. سندھ کے 14 اضلاع میں پولیو وائرس کی تصدیق. خیبر پختونخوا کے 8، بلوچستان کے 6، پنجاب کے 4 اضلاع میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی. گلگت بلتستان کے 1 ضلع کا ماحولیاتی نمونہ مثبت پایا گیا جبکہ اسلام آباد کے ماحولیاتی نمونے میں بھی پولیو وائرس پایا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا رضاکارانہ بلڈ ڈونیشن کرنے والوں کو خراج تحسین نوجوان سے بلڈ ڈونیشن کے کار خیر میں حصہ لینے کی اپیل کر دی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پیغام میں کہا کہ رضاکارانہ طور پر بلڈ ڈونیشن کرنے والے خاندان نہیں پورے معاشرے کے محسن ہیں. خون کا ہر قطرہ قیمتی ہے جو کسی ضرورت مند کے لیے زندگی کا پیغام بن سکتا ہے. عظمہ بخاری کا حسن مرتضیٰ کے بیان پر رد عمل سامنے آ گیا. وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا ہے کہ مریم نواز ڈیلیور کر رہی ہیں، لوگوں کو ریلیف دے رہی ہیں. مریم نواز 16 ماہ سے لوگوں کو خواب نہیں دکھا رہی، خواب پورے کر رہی ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ پنجاب کا بجٹ ابھی پیش نہیں ہوا، اس کو مسترد پہلے ہی کر رہے ہیں. جو شخص اپنی سیٹ جیت نہیں سکا وہ ہمیں لیکچر مت دے. لاہور ہائی کورٹ کا گریڈ 20 اور 21 کے افسران سے گاڑیاں واپس لینے کا حکم. چیف جسٹس اور دیگر ججز کی منظوری کے بعد پالیسی پر عمل درآمد کا نوٹیفیکیشن جاری. افسران کو سرکاری گاڑی کے بجائے ماہانہ بنیاد پر فکس الاؤنس دیا جائے گا. گریڈ 20 کے افسران کو 65,960 روپے ماہانہ اور گریڈ 21 کے افسران کو 77,430 روپے ماہانہ دیے جائیں گے. سینئر اداکار نعمان اعجاز کم آمدن والے طبقے کو مہنگی بجلی دینے پر ناراض. سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اپنے خیالات کا اظہار کر دیا، سوال اٹھایا. 20,000 تنخواہ لینے والے کو 60 روپے فی یونٹ کا ریٹ لگایا جاتا ہے.
लाखों में तनख्वाह लेने वालों को मुफ्त बिजली क्यों दी जाती है? शहर कायद के बासी एक जानिब शदीद गर्मी की वजह से परेशान तो दूसरी जानिब उनके लिए एक अच्छी खबर सामने आई। महकमे मौसमियात के अर्ली वार्निंग सेंटर ने पेशगोई की है कि पीर के रोज़ कराची में गरज चमक के साथ हल्की बारिश और कहीं दरमियानी शब में शिद्दत की बारिश का इम्कान है। मौसमियाती माहिरीन के मुताबिक एक मगरबी हवाओं की दबाव का सिस्टम बालाई इलाकों की जाने बढ़ रहा है, जिसके ज़ेरे असर सिंध के मशरकी हिस्सों में भी नम हवाएं दाखिल हो रही हैं। बाजोड़ में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी रुकन कौमी असम्बली मुबारक ज़ैनब के घर पर रॉकेट हमला। DPO के मुताबिक हमले में जानी नुकसान नहीं हुआ। हमले में घर के मेन गेट को जुज़वी नुकसान पहुंचा। पुलिस ने वाक़े की तफ्तीश शुरू कर दी। रवां साल फरवरी में NA 8 बाजोड़ से आज़ाद हैसियत में मुंतखब होने वाले रुकन कौमी असम्बली मुबारक ज़ैब को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुआविन खुसूसी मुकर्रर किया गया था। सऊदी अरब में हज के दौरान 18 पाकिस्तानी आज़मीन हज इंतकाल कर गए। जामाक होने वालों में 10 मर्द और 8 खवातीन शामिल। ज़्यादातर शहरी बुजुर्ग शहरी थे। वज़ारत मज़हबी उमूर के ज़रा के मुताबिक जब पाकिस्तानी हुज्जाज इकराम की अमवात दिल का दौरा और मुख्तलिफ बीमारियों के बाइस हुई। जामाक अफराद को मदीना मुनव्वरा में वाक़ कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में सपुर्द खाक कर दिया गया। भारतीय शहर अहमदाबाद में तैयारा हादसे में मरने वालों की तादाद 274 हो गई। तैयारा गिरने की जगह से मलबा हटाने का काम ताहाल जारी। भारतीय माहिरीन हवाबाजी के मुताबिक तैयारे के परों में बज़ाहिर खराबी थी। तैयारे का एक ब्लैक बॉक्स मिल गया, दूसरे की तलाश जारी। भारतीय मुसाफिर तैयारा अहमदाबाद एयरपोर्ट से उड़ान भरने के लिए 30 सेकंड बाद गिर गया। कौमी हॉकी टीम नेशनल कप में मेज़बान मलेशिया के खिलाफ आज मद्दे मुकाबले आएगी। पाकिस्तानी टीम मकामी वक्त के मुताबिक रात 8 बजे मैदान में उतरेगी। FIH नेशंस कप का आगाज 15 जून से होगा। इवेंट का फाइनल 21 जून को खेला जाएगा। ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का टाइटल जनूबी अफ्रीका ने जीत लिया। लॉर्ड्स में खेले गए वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में जनूबी अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। जनूबी अफ्रीका ने 282 रन का हदफ 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। एडन मार्करम ने दूसरी इनिंग्स में फाइटिंग सेंचुरी बनाकर जनूबी अफ्रीका की फतह में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तानी नौजवान क्रिकेटर बाबर आजम की कवर ड्राइव के दुनिया भर में चर्चे। ICC वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के दौरान बाबर आजम की कवर ड्राइव गुफ्तगू का मौजू बन गई। इंग्लिश कमेंटेटर और साबिक कप्तान नासिर हुसैन ने बाबर आजम को कवर ड्राइव पर खूब तबसरा किया। नासिर हुसैन ने कहा कि कवर ड्राइव आंखों के लिए खूबसूरत शॉट है और इस शॉट पर विराट कोहली और बाबर आजम याद आ जाते हैं। और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने नए कवानीन की मंजूरी दे दी। वनडे मैच की इनिंग्स में 34 ओवर्स तक 2 गेंदें इस्तेमाल होंगी। ICC के कवानीन के मुताबिक 35वें ओवर से 50वें ओवर तक टीम एक ही गेंद इस्तेमाल करेगी। टेस्ट में कनेक्शंस के मद्दे मुताबिक खिलाड़ियों का नाम मैच से पहले देना होगा। वनडे में नए कवानीन का इत्तलाक 2 जुलाई, टेस्ट में 17 जून से होगी।